بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الإنسان ما غرك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم میرے نہایت معزز علماء کرام اور قابل احسان نوجوان دوستوں بھائیوں، اس وقت میں اور آپ تمام احباب جنازے میں شرکت کے لیے اور تعزیت کے سلسلے میں جمع ہیں۔ حضرت استاد محترم شیخ صاحب دامن برکاتہم نے مجھے عمر ارشاد فرمایا کہ چند ایک گزارشات آپ کی خدمت میں پیش کروں۔ اللہ رب العزت ہمیں ان اکابر کا سایہ حاصل نصیب فرمائے، اللہ پاک ان کو شروع اور فکر سے محفوظ رکھے، اور ہمیں اللہ اپنے اکابر کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں صرف دو باتیں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں کہ جب بھی کوئی انسان دنیا سے جاتا ہے، اس انسان کے جانے کے بعد دو ضرورتیں پیش آتی ہیں، ایک ضرورت میت کی ہے اور ایک ضرورت اہل میت کی ہے۔ میت کی ضرورت کا نام ایصال ثواب ہے اور اہل میت کی ضرورت کا نام تعزیت ہے۔ تعزیت الگ چیز ہے، ایصال ثواب الگ چیز ہے۔ ہمارے ہاں ایک چیز ثواب ہے اور ایک ایصال ثواب ہے۔ ثواب کا معنی ہوتا ہے کہ انسان عمل کرے اجر خود لے، اور ایصال ثواب کا معنی ہے عمل کرے اجر کسی اور کو دے۔ ہم ثواب بھی مانتے ہیں، ایصال ثواب بھی مانتے ہیں۔ ایصال ثواب ہے میت کے لیے اور ایصال اور تعزیت ہے اہل میت کے لیے۔ تعزیت کا مطلب یہ ہے کہ اہل میت کو تسلی دینا، ان کی حوصلہ افزائی کرنا اور ان کے ساتھ ایسے الفاظ کہنا کہ جس سے ان کا غم ختم ہو یا کم از کم غم ہلکا ہو۔ جب اہل میت یا لوگوں کو آنا جانا ہو، تعلقات والے ملیں، تو ملنے ملانے سے انسان کا تعلق اور انسان کا غم ہلکا ہوتا ہے، مصائب میں کمی آتی ہے، اور ملنے ملانے کی وجہ سے جو انسان کو رضائی کا احساس ہے اس میں کافی کمی پیش آتی ہے۔ میں اس لیے گزارش کر رہا تھا کہ اہل میت کے ساتھ ہم تعزیت کرتے ہیں۔ تعزیت کے لیے آدمی کے بس میں ہو تو سفر کر کے اہل میت کے پاس آنا چاہیے، اور اگر بس میں نہ ہو تو پھر ٹیلی فون کر دینا، میسج کر دینا، خط لکھ دینا، فیکس کر دینا، میل کر دینا، جو بھی ہمارے ذرائع موجود ہیں اس کے مطابق انسان کو تعزیت کرنی چاہیے۔ اور جہاں تک تعلق ہے ایصال ثواب کا، یہ ایصال ثواب کا مسئلہ اللہ رب العزت کی شان کریمی کی دلیل، میں نے اس کے لیے آیت کریمہ تلاوت کی ہے، یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم۔ اللہ رب العزت نے انسان کو خطاب کر کے ارشاد فرمایا کہ تمہیں کریم مالک سے کس نے دھوکے کے اندر مبتلا کر رکھا ہے۔ ایک ہے خدا کی شان کریمی اور ایک ہے اللہ کریم کی شان عدل۔ شان عدل الگ ہے اور شان کریمی الگ ہے۔ میں دو چار باتیں عرض کرتا ہوں تو پھر بات آپ کو جلدی اور زیادہ سمجھ آئے گی۔ انسان دنیا میں اگر نیک عمل کا ارادہ کرے، اللہ رب العزت اس کی وجہ سے نیکی لکھ لیتے ہیں، اور اگر یہ گناہ کا ارادہ کرے تو اس پر گناہ نہیں لکھا جاتا۔ عدل کا تقاضا یہ تھا، اگر نیکی کا ارادہ کرے تو نیکی لکھی جائے، اور اگر گناہ کا ارادہ کرے تو گناہ لکھا جائے، یا دونوں نہ لکھے جائیں۔ لیکن شان عدل کی بجائے اللہ کریم نے شان کریمی کا اظہار فرمایا، گناہ کا ارادہ کرے تو وہ نہیں لکھتے، اور نیکی کا ارادہ کرے تو اللہ کریم فرشتوں کو حکم فرما کے لکھ لیتے۔ نمبر دو، اگر کوئی انسان گناہ کرے تو اس گناہ کی وجہ سے صرف ایک گناہ لکھا جاتا ہے، اور اگر کوئی بندہ نیک عمل کرے تو اس کے بدلے میں کم از کم اس کے نام اعمال میں 10 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں۔ توجہ رکھے ذرا، اگر انسان برا عمل کرے تو اس کی وجہ سے ایک گناہ لکھا جاتا ہے۔ اگر کوئی بندہ ایک برا عمل کرے تو اس کے بدلے میں اس کے نام اعمال میں گناہ لکھا جاتا ہے، اور اگر کوئی انسان ایک نیک عمل کرے تو اس کے نام اعمال میں کم از کم 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ یہ اللہ رب العزت کی شان کریمی کی دلیل ہے۔ عدل تو یہ تھا کہ اگر ایک گناہ کیا تو ایک لکھا جاتا، ایک نیک عمل کیا تو ایک لکھا جاتا، یا اگر نیکیوں پر 10 ہیں تو گناہ پر بھی 10 ہوتے۔ لیکن شان کریمی اور اللہ کی محبت کی دلیل یہ ہے، برا عمل کرنے پر ایک گناہ لکھتے ہیں اور نیک عمل کرنے پر اللہ کم از کم 10 نیکی نامہ اعمال میں لکھ لیتے ہیں۔
پھر اگر کوئی انسان گناہ کرے اور گناہ کے بعد پھر توبہ کرے اللہ اس گناہ کی جگہ پر بھی نیکیاں لکھ دیتے ہیں فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، لیکن اگر نیک عمل کیا ہے اور بعد میں گناہ کر لیا تو نیک عمل کو خدا مٹاتے نہیں، نیک عمل برقرار رہتا ہے، تو یہ اللہ کی شان کریمی کی دلیل ہے۔ اچھا، اس کے بعد اگر انسان پہ موت آئی، ہماری اس امت کی اوسط عمر یہ 60 سے 70 سال بنتی ہے، اوسط عمر اس امت کی، اگر ایک انسان 70 سال تک زندہ رہا، اب یہ 70 کی بجائے اگر قیامت تک زندہ رہتا اور قیامت کے دن موت آتی پھر حشر میں جاتا، اس کا نقصان کیا تھا؟ قیامت تک کی نیکیاں بھی لکھی جاتی اور قیامت تک کے گناہ بھی لکھے جاتے۔ لیکن اس امت کے ساتھ معاملہ یوں نہیں ہے، اس کو زندگی تو دی ہے 60 یا 70 سال کی، میں اوسط عمر کی بات کرتا ہوں۔ ہمارا ابھی جو بھائی عرفان خان کے بیٹے فوت ہوئے ہیں ان کی عمر 20 سال ہے، بھائی ان کے جو بھائی فوت ہوئے دیکھیں 20 سال عمر ہے، اب اس کی عمر 20 ہے، کسی کی 25 ہے، کسی کی 80 ہے، میں نے اوسط بات کی ہے جو 60-70 سال بنتی ہے۔ اب اگر یہ 70 سال اللہ اس کو زندگی دیتے ہیں اور قیامت تک کے نامۂ اعمال، اس کے نامۂ اعمال میں نیکیاں لکھیں، تو یہ خدا کی شان کریمی کیسے بنتی ہے؟ اگر آج ہم خدا نہ کرے گناہ کریں اور یہ کہ اللہ جو ہم نے گناہ کیا اس کا عذاب اس میت کے کھاتے میں لکھ دے، اللہ نہیں لکھتے، اور اگر نیک عمل کریں اور پھر خدا سے دعا کریں اللہ یہ نیک عمل کا اجر اس میت کے کھاتے لکھ دے، تو اللہ نیک عمل اس کے کھاتے میں پہنچا دیتے ہیں۔ تو گناہ کے عذاب کا نہ پہنچنا اور نیکی کے ثواب کا پہنچ جانا یہ خدا کی شان کریمی کی دلیل۔ نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ بندہ زندہ تو 70 سال رہتا ہے لیکن قیامت تک کی جانے والی نیکیاں اس کے نامۂ اعمال میں چلتی رہتی ہیں، لیکن اگر یہ 70 سال تک زندہ رہا تو قیامت تک ہونے والے گناہ اس کے نامۂ اعمال میں نہیں لکھے جاتے۔ تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ جب انسان قیامت کو میدان حشر میں خدا کے دربار میں آئے گا، اگر گناہ کیا تو 1 لکھا، نیکی کی تو 10 لکھی، گناہ کا ارادہ ہے تو نہیں لکھا، نیکی کا ارادہ تو لکھ لیا گیا، اور جو خود اعمال کے اس کا ثواب ملا ہے اور جو بعد والوں نے اعمال کر کے بخش اس کا صالح ثواب ملا ہے۔ اب مجھے بتاؤ، 70 سال کی عمر ہو اور آدمی کے نیک عمل پر 10 لکھے جائیں اور بعض والوں کے نیک عمال پہنچا دیے جائیں، تو شاید ہی کوئی ایسا بدقسمت انسان بچے کہ جس کے لیے جہنم کا فیصلہ ہو۔ یہ خدا کی شان کریمی کی دلیل ہے، اللہ پاک نے اس امت کے لیے ایسے رستے کھول دیے ہیں، اگر تھوڑی سی بھی توجہ دیں تو موت کے بعد کی منزل اس کی آسان کر دی جاتی ہے، اور اگر پھر بھی اگر کوئی ایسا بدقسمت ہے پھر بھی کمی رہ جاتی ہے، تو اس کے لیے اللہ پاک نے دوسرے کتنے دروازے کھولے ہیں، جیسے ہمارا جامعہ حقانیہ ہے اور اس کے بیٹے اور بیٹیاں کتنے دنیا میں ہزاروں مدرسے وہاں پہ بنے ہیں۔ ان مدرسوں سے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ میں چھوٹی سی بات کہتا ہوں، اگر ایک بچہ قرآن کا حافظ ہوا ہے تو اس بچے نے 10 کی شفاعت کر کے جنت میں لے جانا ہے، اور اگر یہاں سے ایک عالم پیدا ہوا متبین کی سفارش کر کے جنت میں لے جانا ہے، اور اگر ایک شہید ہوا ہے اس نے 70 کی شفاعت کر کے جنت میں لے کر جانا ہے، اور اگر کوئی ایسا بدقسمت ہو کہ جس کے پاس بچے پر کی اولاد بھی نہیں ہے، اس کے پاس کوئی حافظ بھی نہیں ہے، اس کے پاس کوئی عالم بھی نہیں ہے، اس کے پاس کوئی شہید بھی نہیں ہے، تو پھر خدا کی شان کریمی کیا ہے؟ ام المومنین ام عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت میں ہے، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر 2 نابالغ بچے ہیں فوت ہو گئے تو والدین کی شفاعت کریں گے، اگر 1 ہے تو پھر وہ شفاعت کرے گا۔ ام عائشہ نے پوچھا، یا رسول اللہ، اگر کسی کا 1 نابالغ بچہ بھی نہ ہو اس کی شفاعت کون کرے گا؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے رحمت والی زبان سے اعلان فرمایا، من لم یکن لہ انا فرۃ لہ، عائشہ، جس کا قیامت کو کوئی بھی نہ ہوا اس کی شفاعت میں محمد خود کروں گا۔ میں بتا رہا تھا خدا نے اتنے راستے کھول دیے کہ انسان تصور نہیں کر سکتا۔ ایک درمیان میں بات ہے تو میں عرض کرتا چلا جاؤں، ہم دنیا بھر کے اسکول اور کالجز کے مخالف نہیں ہیں، ہم ان کے حامی ہیں، لیکن مدرسے اور کالج میں فرق کیا ہے؟ اس پہ ایک چھوٹا سا نقطہ ذہن نشین فرمائیں۔ ہم قرآن کریم پڑھتے ہیں، سورۃ الفاتحہ پڑھتے ہیں، اس کی پہلی آیات ہر وقت پڑھتے رہتے ہیں، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین۔ اللہ کریم نے مالک یوم الدین فرمایا ہے، قاضی یوم الدین نہیں فرمایا۔ خدا قیامت کو فیصلے فرمائیں گے قاضی اور جج بن کے نہیں، بلکہ اللہ فیصلے فرمائیں گے مالک بن کے۔ مالک کی عدالت کا طریقہ اور ہوتا ہے، قاضی اور جج کی عدالت کا طریقہ اور ہوتا ہے۔ کیا مطلب؟ جج اور قاضی وہ قانون کا پابند ہے لیکن مالک قانون کا پابند نہیں ہے۔ جج اگر کہ ایک طرف گواہیاں سنیں اور استغاثے کی شہادتیں سنیں اور شہادتیں بالکل مکمل ہوں، تو دنیا کا کوئی جج یہ نہیں کہہ سکتا کہ استغاثے نے کیس کو ثابت کر دیا، شہادتیں بالکل ٹھیک ہیں لیکن میں پھر بھی اس کو بری کرتا ہوں، ایسا کبھی نہیں ہوتا۔ لیکن مالک کی عدالت میں قانون آئے اور مجرم پر الزام ثابت ہو جائے،
وہ مجرم ثابت ہو جائے، گواہیاں ثابت ہو جائے، سب کچھ ثابت ہو جائے اور مالک کہہ دے میں پھر بھی معاف کرتا ہوں، تو مالک کوئی نہیں پوچھ سکتا۔ جج قانون کا پابند ہے، مالک قانون کا پابند نہیں ہے۔ اللہ فرماتے ہیں مالک یوم الدین، کتنے قیامت کے دن لوگ ایسے ہوں گے، قانون کہے گا سزا دو، لیکن اللہ بشان مالکیت کے استعمال فرما کے اس بندے کے گناہوں کو معاف فرما دیں گے۔ میں اس پر صرف ایک واقعہ عرض کر کے ساتھ دوسری بات عرض کرتا ہوں۔ حدیث مبارک میں ہے قیامت کے دن اللہ ایک بندے سے پوچھیں گے، تو نے یہ گناہ کیا، تو نے یہ گناہ کیا، تو نے یہ گناہ کیا، وہ بندہ ڈرتا اور کانپتا ہوا اعتراف کرے گا، میں نے کیا، میں نے کیا۔ جب سارے گناہوں کا اعتراف ہوگا، اللہ پاک فرمائیں گے میں نے یہ بھی معاف کیا، یہ بھی معاف کیا، یہ بھی معاف کیا۔ حدیث مبارک میں آتے ہیں وہ بندہ اتنا جری ہوگا، تو جب اللہ اس کو اس کے گناہ جو اعتراف ہے اس کے معافی کا اعلان فرمائیں گے، تو پھر یہ بندہ کہے گا ابھی ایک اور بھی باقی ہے، آپ نے پوچھا ہی نہیں۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حضور اتنا مسکرائے، حتیٰ بدت نواجذہ، ہو داڑھے مبارک نظر آنے لگ گئی، کبھی ڈر رہا تھا، اب خدا کی شان کریم سامنے آئی، تو بندہ جری ہو کر خود کہتا ہے کہ میرے کچھ اور بھی ابھی باقی ہے۔ میں بتا رہا تھا کہ اللہ مالک ہے، قیامت کو جج اور قاضی بن کے فیصلہ نہیں کرے گا۔ میں مدارس کی اہمیت پہ ایک چھوٹی سی بات جس میں میری بات شروع کی وہ کہنا چاہ رہا تھا۔ مالک کا مطلب کیا ہے؟ جج کی عدالت میں ایڈوکیٹ اور وکیل آتا ہے، اور مالک کی عدالت میں جج، وکیل اور ایڈوکیٹ نہیں آتا۔ مالک کی عدالت میں اور کام ہوتے ہیں اور جج کی عدالت میں اور کام ہوتے ہیں۔ میں ایک مثال دوں گا تاکہ بات سمجھ آئے۔ خدا نخواستہ اگر ایک نوجوان نے کسی کو قتل کر دیا ہے، اس پر 302 کی ایف آئی آر کٹ گئی ہے، اس کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے، اس کو اسپیشل کورٹ یا سیشن کورٹ میں اس کو لے گئے ہیں اور اس نے سزائے موت سنا دی ہے، تو سزائے موت ملنے کے بعد وہ رسا گھر نہیں بیٹھتے، اس کیس کے خلاف ہائی کورٹ جاتے ہیں اور ہائی کورٹ اس سے بڑا وکیل کرتے ہیں جو سیشن کورٹ ماتحت عدالت میں کیا تھا، پھر وہاں پوری جنگ لڑتے ہیں۔ اگر اس میں کیس ہار جائیں اور سزائے موت بحال رہ جائے، پھر سپریم کورٹ جاتے ہیں اور سپریم کورٹ میں اس سے بڑا وکیل کرتے ہیں، اور اگر وکیل وہاں بھی ہار جائے تو پھر بھی گھر نہیں بیٹھتے، پھر صدر مملکت کے پاس جاتے ہیں، ہم صدر کہتے ہیں عربی میں ملک اور بادشاہ کہتے ہیں، پھر اس کی عدالت میں جائیں گے اور عدالت میں جا کر کہتے ہیں ہمارے بچے نے قتل کیا تھا، عدالت نے سزا دے دی ہے، تو اس کو سزا مل گئی ہے، لیکن آپ چونکہ ملک اور بادشاہ ہیں لہذا شفقت فرمائیں اور ہمارے بچے کی سزائے موت معاف کرائیں۔ اس کے جو اختیارات ہیں نا بادشاہت کے، وہ غلط یا ٹھیک پر میں بات نہیں کرتا، کہتے ہیں آپ نے شاہی اختیارات استعمال کریں اور ہمارے بچے کی سزائے موت کو معاف کر دیں۔ اب کیا کریں گے؟ وہاں صدر اور ملک کی عدالت میں وکیل پیش نہیں کرتے، اس پر پھر سفارشی اور شفیع تلاش کرتے ہیں، کوئی ایم این اے دیکھو، کوئی ایم پی اے دیکھو، کوئی داماد دیکھو، کوئی کزن دیکھو، کوئی چچا دیکھو، کوئی کلاس فیلو دیکھو۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ جب تک کیس جج کی عدالت میں تھا آپ نے وکیل پیش کیا ہے، اور جب مالک کی عدالت میں کیس کیا ہے پھر شفیع اور سفارشی پیش کیا ہے۔ اللہ قیامت کو مالک بن کے فیصلے کریں گے، وہاں وکیل کوئی پیش نہیں ہوگا، جب بھی پیش ہوگا سفارشی پیش ہوگا۔ خدا کی عدالت میں کون پیش ہوگا؟ سفارشی۔ کالج اور یونیورسٹیاں وکلا پیدا کرتی ہیں اور دینی مدارس سفارشی پیش کرتے ہیں، یہ شفیع پیش کرتے ہیں، تو انہوں نے سفارشی پیدا کی ہیں، ان نے وکیل پیش کیے ہیں، ان نے ڈاکٹر پیش کیے ہیں اور ہم نے شفیع۔ نتیجہ کیا نکلا ہوگا؟ ذرا تھوڑا سا آپ دونوں میں فرق کریں۔ اگر کسی کا والد یا رشتہ دار ہسپتال میں ہے، وہ ہارٹ کا مریض ہے یا اس کا آپریشن ہو گیا ہے، موت حیات کی کشم گئی، کہاں پر ہے جی؟ کہتے ہیں آئی سی یو میں ہے، انتہائی نگہداشت میں ہے، ایک ڈاکٹر، دوسرا ڈاکٹر، چوتھا ڈاکٹر، اور جب بڑے سے بڑا سرجن اور بڑے سے بڑا ڈاکٹر جب جواب دے دیں، وہ نبض پکڑتا اور کہتا ہے جی ہم نہایت معذرت کے ساتھ کہتے ہیں کہ ہم بڑی کوشش کی ہے لیکن آپ کے باپ کو بچا نہیں سکے۔ اب کیا کہتے ہیں؟ اب دارالعلوم حقانیہ فون کرو، مولانا سمیع الحق صاحب سے، مولانا انوار الحق صاحب سے، شیخ صاحب سے کہو اپنے بچوں سے کو ہمارے باپ کے لیے کچھ کریں۔ تو جب ڈاکٹر نے جواب دیا ہے تو پھر بچوں کی باری آ گئی۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ جہاں پر طب کی انتہا ہے وہاں سے سفارشی کی ابتدا۔ طب ختم ہو گئی، آپ سفارشی میدان میں اتر آئے۔ بندہ جیل میں تھا، بڑے بڑے وکیل کیے ہیں، کروڑوں روپیہ دیا ہے، اور اگر جیل کے سپرنٹینڈنٹ جیل کا فون آ جائے کہ آپ کے چچا جان کا انتقال ہو گیا ہے، پھر وکیل کے چیمبر میں کوئی نہیں جاتا، پھر سیدھا دارالعلوم حقانیہ آتا ہے۔ ذرا بچوں سے کہہ دو بخاری پڑھ دیں، ترمذی پڑھ دیں، قرآن پڑھ دیں اور ہمارے باپ کے لیے دعا کر دیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کالجوں نے وکلا دیے ہیں، کالجوں نے ڈاکٹر دیے ہیں اور دینی مدارس نے شفا اور سفارشی دیے ہیں۔ جہاں طب کی انتہا ہوتی ہے شفاعت کی ابتدا ہوتی ہے، وکالت کی انتہا ہوتی ہے شفاعت کی ابتدا ہوتی ہے۔ تو اللہ پاک کروڑوں درجات بلند فرمائے حضرت مولانا عبدالحق رحمۃ اللہ علیہ کے اور ہمارے اکابر کے، کہ جنہوں نے صرف خیبر پختونخوا ہی نہیں، صرف پاکستان ہی نہیں، خدا کی قسم پوری دنیا کو اتنے لاکھوں سفارشی عطا فرما دیے کہ ہم نسل در نسل بھی اگر ان اکابر کا شکریہ ادا کریں تو ہمارے بس میں نہیں ہے۔
اللہ پاک ہمیں یہ باتیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. تو یہ میں گزارش صرف یہ کر رہا تھا کہ میت کے لیے اسال ثواب ہے اور اہل میت کے لیے تعزیت ہے. ہم مولانا سمیع الحق صاحب دان برکات ہم سے, مولانا صاحب سے, میت کے جو والد ہم تمام سے ہم تعزیت بھی کرتے ہیں. اللہ ان کو صبر جمیل عطا فرمائے, اللہ حوصلے عطا فرمائے, اور میت کے لیے دعا کرتے ہیں اللہ ان کے درجات بلند فرمائے, قبر منور فرمائے, اللہ ان کی آخرت کی ساری منزلیں آسان فرما دے. اللہ مجھے بھی اور آپ سب کو بھی اپنے اکابر کے ساتھ وابستہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ.